الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد محترم ناظرين الكرام السلام عليكم ورحمة الله اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و احسان سے ہم تذکرہ امام عالی مقام سیدنا سید الشہداء امام حسین علیہ السلام کر رہے ہیں اور گزشتہ ایپیسوڈ میں ہم نے گفتگو کیا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس طرح سے سارے صحابہ اور سارے اہل بیت کو اس بات کی اطلاع دی تھی کہ سیدنا امام حسین علیہ السلام شہید ہوں گے شہید کر دیے جائیں گے امت کی طرف سے اور کس طرح آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس واقعے کا تذکرہ فرماتے اور اس پر غم کا اظہار کرتے اور اس پر آنسو بہاتے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس دنیا سے پردہ فرمانے سے پہلے جیسے کہ حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہا روایت فرماتی ہیں کہ سیدہ فاطمہ اپنے دونوں شہزادے حسن اور حسین علیہم السلام کو لے کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حاضر ہوتی اور عرض کرتی یا نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان حلہما اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان دونوں شہزادوں کو کچھ عطا کیجئے اپنے شہزادوں کو کچھ دیجئے فقال نحلت هذا الكبير المهابة والحلم تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں نے اس بڑے کو یعنی سیدنا امام حسن کو المهابة والحلم ان کو اپنی حیبت عطا کرتا ہوں اور بردباری سیدنا امام حسن علیہ السلام کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی حیبت اپنی وجاہت اپنا رعب عطا فرمائے اور والحلم اور بردباری عطا فرمائے وَنَحَلْتُ هَذَا الصَّغِيرِ الْمَحَبَّةَ وَالرِّضَى اور فرماتے ہیں کہ میں اس چھوٹے کو یعنی سیدنا امام حسین علیہ السلام کو میں عطا کرتا ہوں محبت اور رضا مندی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس طرح سے سیدنا امام حسین علیہ السلام کو اپنے فیوضات میں سے خصوصی طور پر محبت اور رضا مندی کا فیض عطا فرمائے ایک اور ایک روایت آتی ہے جس کو ابن ابی عاصم الشیبانی الاحاد والمثانی میں ذکر کیے ہیں کہ سیدہ فاطمہ علیہ السلام وہ امام حسن و حسین علیہ السلام کو لے کر اپنے والد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حاضر ہوتی ہے اس وقت جس وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بستر پر تھے اور آپ اس دنیا سے پردہ فرمانے والے تھے اس سے کچھ وقت پہلے آپ وہاں پر حاضر ہوتی اور اپنے دونوں شہزادوں کو ساتھ میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بیٹوں کو نواسوں کو لے کر آتی اور اس کے بعد عرض کرتی تورثہما یا رسول اللہ آپ ان کو وراثت میں کیا دیں گے کچھ نہ کچھ آپ ان کو اپنی وراثت میں سے عطا فرمائیے سو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرمائے اما الحسن فلہ ہیبتی وسعددی حسن کو میں عطا کرتا ہوں اپنی ہیبت اور اپنی سرخ روئی اپنی ہیبت رعب اور سرخ روئی اپنا میں ان کو عطا کرتا ہوں واما الحسین فلہ جرأتی وجودی اب رہا حسین سو حسین کو میں اپنی جرأت ہمت اور جودی اور اپنی سخا عطا کرتا ہوں سو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسا کہ پہلے کی روایت اب دو روایتیں ہم پڑھے یہاں پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو محبت اور رضا عطا فرمایا یعنی تقدیر پر جو رضا کا مسئلہ رہتا ہے صبر و رضا جس کو کہتے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امام حسین علیہ السلام کو رضا عطا فرمایا اور دوسرے مرتبہ میں امام حسین علیہ السلام کو اپنی جرأت ہمت ڈیرنس آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو دیا وجودی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنی سخا عنایت فرمائی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پردہ فرما جانے کے بعد پھر خلافت راشدہ کا دور ہوا جیسا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا منشا تھا کہ اس امت میں خلافت شورا سے ہو یعنی جمہوری نظم پر ہو باطنی وراثت تو اہل بیت میں رہی روحانی ولایت اور خلافت باطنی تو اہل بیت میں رہے سیدنا المولا علی علیہ السلام حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے باعتبار روحانیت اور ولایت کے خلیفہ اول ہوئے لیکن ظاہری امور ظاہری سیاست ملک کے نظم و نسق کو جس طرح اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا نظام ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی شریعت کے مطابق حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا منشا یہی تھا کہ وہ امرہم شورا بینہم کہ مسلمانوں کا معاملہ آپس میں مشاورت سے ہوتا ہے سو امت مسلمہ نے حضرت سیدنا ابو بکر الصدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا خلیفہ چنا
پھر ان کے بعد حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ، پھر حضرت سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ، اس طرح سے یہ خلافت کا سلسلہ چلتے ہوئے پھر چوتھے نمبر پر حضرت مولا کائنات مولا علی علیہ السلام تک آ کر پہنچتا ہے۔ خلافت کا یہ تسلسل جاری رہتا۔ جب 2.5 سال تقریباً حضرت سیدنا ابوبکر الصدیق رضی اللہ تعالی عنہ خلافت فرما لیتے، پھر 10 سال حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے، پھر تقریباً 12.5 سال حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے، پھر اس کے بعد مولا علی علیہ السلام کا دور شروع ہوتا۔ جب مولا علی علیہ السلام کی حکومت آتی، اس وقت جیسا آپ کے ہاتھ پر ساری امت، وہ یمن ہو، وہ حجاز ہو، وہ نجد ہو، وہ کوفہ ہو، وہ بصرہ ہو، اور وہ سارے، وہ مصر ہو، سارے علاقے ملک کے، سارے یعنی ملت اسلامیہ کے سارے علاقے، سارے ممالک، سارے حکام بیعت کر لیتے، اور متفقہ خلیفہ حضرت سیدنا مولا کائنات علیہ السلام علی علیہ السلام منتخب ہو جاتے ہیں۔ امیر معاویہ بن ابی سفیان جو اس وقت دمشق کے گورنر تھے، دمشق کے گورنر گزشتہ 20 سال سے تھے، انہوں نے بغاوت کا اعلان کر دیا اور انہوں نے بیعت سے انکار کر دیا۔ مولا علی کے ہاتھ پر بیعت کرنے سے انہوں نے انکار کیا اور حکومت کو تسلیم نہ کرنے کا اعلان کیا۔ مولا علی علیہ السلام اور دیگر صحابہ کرام کے بار بار سمجھانے کے باوجود، یعنی ہم تفصیلات میں نہیں جاتے، وہ مختلف قسم کے بہانے، مختلف قسم کے مطالبے اور ناجائز مطالبے اور من گھڑت باتوں کو انہوں نے پیدا کیا۔ سچ بات ہے کہ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کر دیا گیا تھا اور ان کے خون کا بدلہ لیا جانا بالکل واجب تھا، لازم تھا، لیکن اس کو بنا کر امت مسلمہ میں درار ڈالنا اور جس حاکم کو مانتا ہی نہیں کہتے، اسی حاکم سے مطالبہ کرنا کہ عدل کرو۔ مولا علی سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ جس نے عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کیا اس کو سزائے موت دی جائے۔ یعنی مطالبہ کس سے ہوتا؟ گورنمنٹ سے مطالبہ ہوتا، عدالت سے مطالبہ ہوتا، جس کو جج مانتے ہوں یا جس کو حاکم حکمران اور مانتے ہوں اس سے مطالبہ کیا جاتا ہے۔ تو امیر معاویہ بن ابی سفیان نے اس طرح کا فیصلہ کیا، اس طرح کا طریقہ کار انہوں نے اختیار کیا کہ ایک تو وہ مولا علی کو حاکم نہیں مانتا کہہ رہے ہیں، جج نہیں مانتا کہہ رہے ہیں، بڑا نہیں مانتا بھی کہہ رہے ہیں، اور یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ساتھ میں جو عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتل ہیں ان کو سزا بھی دو۔ پھر جج جب مانتے نہیں، بڑا مانتے نہیں، تو پھر سزا کیسے دینا؟ مولا علی علیہ السلام نے کسی وقت بھی انکار نہیں کیا اور ہر وقت یہی کہے کہ قاتلین عثمان کو سزا ہونا چاہیے، لیکن پہلے حکومت کو سٹیبل کر دیا جائے کہ حکومت نہ بنے اور ملت میں کوئی بڑا نہ ہو اور سزائے موت نافذ کرنے نکلیں۔ اس میں بغاوتیں زیادہ ہوں گے، امت کا شیرازہ بکھرے گا، مختلف ٹکڑیوں میں امت بٹ جائے گی۔ تو مولا علی علیہ السلام ایک تو سلیکٹڈ تھے، الیکٹڈ تھے متفقہ طور پر سارے امت کے، اور صرف امیر معاویہ نے ان کے خلاف بغاوت کی ہے، اور یہ بغاوت کی خبر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما دیے تھے۔ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرما دیا تھا، ابشر عمار تقتلک الفئۃ الباغیہ تدعوہم الی الجنۃ تدعوہم الی الجنۃ ویدعوہم الی الجنۃ ویدعونہ الی النار، او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام، جس کو امام مسلم نے اپنے صحیح مسلم شریف میں نقل کیا ہے کہ عمار تم کو مبارک ہو، تم کو خوشخبری ہو کہ تم شہید کیے جاؤ گے اور تم کو باغی ٹولہ قتل کرے گا۔ چنانچہ حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جنگ صفین میں امیر معاویہ کے لشکر نے قتل کیا، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرما دیا کہ عمار ابن یاسر جو ہیں وہ ایک علامت ہے حق کی، اور جو کہ وہ مولا علی کی طرف تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائے تھے کہ عمار ان کو جنت کی طرف، یعنی اہل صفین کو اور معاویہ بن ابی سفیان اور ان کے سارے ساتھیوں کو جنت کی طرف بلا رہے تھے، یدعونہم الی الجنۃ ویدعونہ الی النار، اور وہ سارے کے سارے ان کو دوزخ کی طرف بلا رہے تھے۔ بہرحال حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واضح الفاظ میں بتا دیا تھا کہ جو عمار جس کی طرف ہوں گے وہی حق پر ہوں گے، اور مولا علی کی حقانیت پر تو ہم اہل بیت اور مولا علی اور پنجتن پاک کی حقانیت پر تو ہم بیسیوں احادیث اپنے ان ایپیسوڈس میں بھی پڑھ چکے ہیں اور سبھی حضرات اس پر متفق ہے۔ اس کو علامہ ابن کثیر نے البدایہ والنہایہ میں بھی اس طرح سے نقل کیا
کہ وبانا وظہر بذالک، اس حدیث شریف سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے، سر ما اخبر به الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو بات بیان کی تھی اس کا راز اس سے واضح ہو جاتا ہے. من انہ تقتلہ الفئۃ الباغیہ، کہ عمار کا قتل وہی لوگ کریں گے جو کہ ایک باغی ٹولہ ہوں گے. وبان بذالک ان علی محق، اور اس سے واضح ہو گیا کہ مولا علی حق پر ہے. وان معاویہ باغن، اور معاویہ ان کے خلاف باغی تھے. تو معاویہ کے باغی ہونے اور علی کے حق پر ہونے کی بات علامہ ابن تیمیہ نے لکھا، سارے ائمہ نے لکھا، ائمہ سلفیہ ہو یا ائمہ اہل سنت ہو یا ان کے علاوہ ائمہ اسلام، جتنے اہل علم ہیں اسلام کے، ان سب کا اس بات پر اتفاق ہے اور اس بات پر اجماع ہے کہ مولا علی علیہ السلام حق پر تھے اور امیر معاویہ ان کے خلاف باغی تھے اور وہ باطل پر تھے، خطا پر تھے. بہرحال یہاں سے امت کا شیرازہ بکھرنا شروع ہوا، مولا علی علیہ السلام کی کافی جد و جہد کے باوجود کہ امت کو ایک پلیٹ فارم پر لا دیا جائے، دوبارہ متحد کیا جائے، لیکن امیر معاویہ تسلیم نہیں کیے. یہاں تک کہ 4-4.5 سال گزرنے کے بعد ایک موقع ایسا آتا ہے کہ مولا علی علیہ السلام کے کچھ دشمن خفیہ طور پر ان کے اوپر وار کر دیتے ہیں اور مولا علی علیہ السلام شہید ہو جاتے ہیں. ایک مشکل وقت رہتا جب کہ جنگ جمل، جنگ صفین اور جنگ نہروان، یعنی قدیم زمانے میں ہوتا یہ تھا کہ اہل اسلام کے لشکر غیر مسلمین سے ٹکراتے تھے، مگر مولا علی علیہ السلام کے زمانے میں کچھ لوگوں کے فساد کی وجہ سے اور کچھ لوگ کے باطل کی طرف جھکاؤ کی وجہ سے، دنیا میں رغبت کی وجہ سے، دنیا داری کی وجہ سے، حب دنیا اور حب تخت سلطانی کے وجہ سے امت مسلمہ کا شیرازہ بکھر گیا اور 3 بڑی جنگیں آپس میں، یعنی مسلمان دونوں طرف بھی لا الہ الا اللہ پڑھنے والے تھے. یہ الگ بات ہے کہ ایک حق پر تھے ایک باطل پر تھے، لیکن دونوں طرف لا الہ الا اللہ پڑھنے والے ہونے سے امت مسلمہ کا کافی عظیم ترین نقصان ہوا، اور ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں میں اگر ان سارے جگہوں کو ہم جمع کر دیتے ایک جگہ، تو مسلمانوں اس زمانے میں آج سے 1350 اور 370 سال پہلے کی بات ہوگی، اتنا یعنی تقریباً 1400 سال پہلے لاکھوں کی تعداد میں مسلمان شہید ہو گئے. پھر جیسے حضرت سیدنا جیسے مولا علی علیہ السلام شہید ہو جاتے، اس کے بعد امت جو ہے وہ امام حسن علیہ السلام کے ہاتھ پر بیعت کر لیتی. یہ بھی مسئلہ شورا کا تھا، اور آپ کا سلیکشن اور امام حسن علیہ السلام کا سلیکشن اور آپ کا الیکشن، یہ سارا کچھ جو آپ کا انتخاب ہے وہ بالکل جمہوری اور شورا کے نظام کے مطابق ہوا. امام حسن علیہ السلام اب باضابطہ اور مسلمہ خلیفہ ہوئے، اور ان کے خلاف امیر معاویہ بن ابی سفیان باغی ہوئے، باغی رہے، اور اتفاق ایسا ہوا کہ کچھ عرصہ گزرنے کے بعد، یعنی آپ کی خلافت کو بہت کم وقت ملا، اور اس دوران ایسا ہوا کہ دونوں لشکر آمنے سامنے ہو گئے، پھر تیاری ہو گئی ایک بڑے خون ریزی کی، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بشارت تھی کہ یہ امت میں جو دراڑ پیدا ہوگی اس کو امام حسن جوڑ دیں گے اور امام حسن اس کو ختم کر دیں گے. مسلمانوں میں جو خون بہ رہا ہے وہ خون کے بہنے کو امام حسن علیہ السلام روک دیں گے. چنانچہ وہ خلیفہ برحق تھے، یمن ان کو اپنا حکمران مانتا تھا، مکہ ان کو خلیفہ مانتا تھا، مدینہ خلیفہ مانتا تھا، نجد ان کو خلیفہ مانتا، طائف ان کو خلیفہ مانتا، کوفہ، بصرہ، بغداد، مصر، اور اسلام سارا کا سارا عالم اسلام امام حسن علیہ السلام کو خلیفہ مانتا ہے، اپنا حکمران اور بڑا مانتا ہے، اور ان کے ساتھ وفاداری کا اعلان کر چکا ہے. لیکن صرف اور صرف وہی ایک گروہ دمشق کا جو تھا وہ امام حسن علیہ السلام کو اپنا خلیفہ نہیں مانتا تھا. چنانچہ پھر لشکروں کا آمنا سامنا ہو گیا، پھر جنگ کا موقع آ گیا، امام حسن علیہ السلام اپنی خلافت برحق کو چھوڑنے کو گوارا کیا مسلمانوں کے خون کے بہنے کے مقابل میں. یعنی امام حسن علیہ السلام کی نظر میں ایک مسلمان کا خون بہنا یہ اتنا بڑا مسئلہ تھا کہ خلافت کو ترک کر دینا اس کے مقابل میں، یعنی خلافت برحق کو چھوڑ دینا، یہ چھوٹا مسئلہ نظر آ رہا تھا مسلمان کے خون کے بچانے کے مقابل میں، مسلمان کے خون کے بہنے کے مقابل میں. سو امام حسن علیہ السلام کچھ میثاق سامنے رکھتے ہیں، یعنی امت کے سامنے یہ بھی ایک بات ہو رہی تھی کہ نواس رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تخت کے لیے لڑ رہے ہیں، حکومت کے لیے لڑ رہے ہیں، اپنی حکومت بنانے کے لیے لڑ رہے ہیں، جبکہ امام مولا علی علیہ السلام کبھی حکومت کے لیے آگے نہیں بڑھے تھے.
امام حسن علیہ السلام کبھی نہیں چاہتے تھے کہ مجھے خلیفہ بنائیں، نہ امام حسین علیہ السلام چاہتے تھے. اہل بیت کو اس دنیا ایک چھوٹی سی یہ دنیا کے کیا کہتے ہیں مچھر کے پر کے برابر جو یہ دنیا ہے، یہ جی ادنا سے بھی حقیر یہ جو دنیا ہے، اس کی سرداریت لے کر ان کو کرنا کیا تھا؟ ان کے لیے تو اعلان ہو چکا تھا کہ وہ جو ہمیشہ کی حیات ہے، وہ جو غیر منتہی سلطنت ہے، یہ چھوٹا سا ایک کیا کہتے ہیں ایک پلانٹ ہے یہ زمین جس کو کہتے ہیں. آج سائنس آگے بڑھ چکی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ورلڈ ہے کتنا، یہ جس کو ہم ارتھ کہتے ہیں، یہ جو گلوب ہے یہ ہے کتنا، یہ جو ساری یونیورس ملی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَجَنَّتٍ عَرْضُهَا كَعَرْضِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، کہ ہم جو جنت تیار کیے ہیں یہ سارے زمینوں اور یہ سارے آسمانوں کے، یعنی جتنا یونیورس انسان آج کاؤنٹ کر کے اندازہ کر رہا ہے کہ یونیورس اتنا ہوگا، حالانکہ ابھی تک وہ پورا نہیں پایا، جس کے اندر دنیا ایک کنکر کے برابر بھی نہیں ہے. اتنی بڑی جو یونیورس ہے اس کے اتنے سائز میں ہم نے جنت بنایا ہے، جس میں ساری امتیں آدم علیہ السلام سے لے کے قیامت تک آنے والے سارے اچھے لوگ اس جنت میں ہوں گے. اس کے سردار حسین ہیں، اس کے سردار سیدنا امام حسن ہیں، اس کے سردار جو ہیں مولا علی علیہ السلام ان سے بھی بہتر ہے. سو اتنے بہترین اور اتنے عظیم سلطنت کے یہ حکمران ہیں، ان کو اس چھوٹی دنیا کی حکومت، چھوٹی دنیا کے چھوٹے سے علاقے کی حکومت لے کر ان کو کرنا کیا تھا؟ مولا علی علیہ السلام تو دروازہ بند کر لیے تھے کہ مجھے نہیں آنا ہے تمہارے درمیان، لیکن لوگوں نے اصرار کر کے ان کے دروازے پر دستک دے کر ان کو باہر نکال کر ان سے منتیں سماجتیں کر ان کو خلیفہ بنائے تھے. امام حسن علیہ السلام کب یہ حکومتیں سنبھالنا ان کو، یعنی کب ان کو شوق تھا کہ یہ ظاہری دنیا کے حکمران بن کے بیٹھ جائیں، لیکن سب کا اصرار یہی تھا کہ آپ کے علاوہ کوئی ہے نہیں اس وقت ملک کو سنبھالنے کے لیے. امتیوں پر کرم فرمائیں، مسلمانوں پر کرم کریں، اہل ایمان پر کرم کریں، آپ حکومت قبول کر لیں. تو اس لیے امام حسن علیہ السلام آئے کہ مسلمانوں کا بھلا ہو. اگر حکومت پہ بیٹھنے سے مسلمانوں کا خون بہتا ہے تو اس کے لیے میں خلافت چھوڑتا ہوں، کہ انہوں نے حکومت قبول ہی اس لیے کیا تھا تاکہ مسلمانوں کا تحفظ ہو سکے. لیکن جب حالات بدل گئے، لوگوں کے ایمان کمزور ہو گئے، وفاداریاں کمزور ہو گئیں، دنیا کی طرف لوگ طالب ہو چکے ہیں، امام حسن علیہ السلام نے یہ طے کیا کہ حکومت معاویہ بن ابی سفیان کے حوالے کر دیے جائے، لیکن اس کچھ شرائط کے ساتھ، کچھ شرائط کے ساتھ کہ خلافت اب حکومت جو آگے کریں گے وہ حکومت معاویہ بن ابی سفیان اپنی منمانی اور دنیا داری کے مطابق نہیں کریں گے جی، بلکہ قرآن و سنت کے مطابق کریں گے، خلفائے راشدین کے منہج پر کریں گے، اہل بیت کے ان کے حقوق کا خیال رکھیں گے، مولا علی علیہ السلام کی عظمت کا خیال رکھیں گے. یہ سارے ایگریمنٹ سے پورے 9 کیا کہتے ہیں اس کے آرٹیکلز بنے تھے، جس پر امیر معاویہ بن ابی سفیان نے کیا کہتے ہیں دستخط کیے باضابطہ کہ ہم ان تمام کو قبول کرتے ہیں اور قرآن اور سنت کے مطابق نظام حکومت چلائیں گے، اسلام کے دیے ہوئے سسٹم پر ہم نظام حکومت چلائیں گے. اور معاویہ بن ابی سفیان کے انتقال کے ساتھ دوبارہ یہ مسلمانوں میں الیکشن کا مسئلہ ہوگا، امام حسن علیہ السلام جو منتخب امام ہے امت کے ان کے ہاتھ میں لوٹا دیا جائے گا اور دوبارہ جمہوری اور ڈیموکریٹک سسٹم پلٹ کر آ جائے گا. یہ سارا اگریمنٹ کے ساتھ امام حسن علیہ السلام، حالانکہ ان کے اپنے ساتھی اور لشکر والے اور سارے لوگ ناراض ہوئے، بہت زیادہ ناراضگی تھی امام حسن علیہ السلام سے، لیکن امام حسن علیہ السلام ایک تو مسلمانوں کے خون کو بچانا تھا، مسلمانوں کے خون کو بچانا تھا، امت مسلمہ کو دوبارہ موحد کرنا تھا، جوائنٹ کرنا تھا، اسلامی حکومت کو ایک جگہ کرنا تھا. اور یہ جو دعویٰ کر رہے ہیں کہ بار بار ہم انصاف قائم کریں گے، ان کو بھی ایک چانس دینا تھا تاکہ دنیا دیکھ لے، دنیا دیکھ لے کہ یہ کتنا انصاف، یعنی اہل بیت نے کتنا انصاف دیا ہے، خلفائے راشدین اور اہل بیت نے کتنا انصاف دیا ہے اور یہ کتنا انصاف دیتے ہیں، دنیا دیکھ لے. امام حسن علیہ السلام نے ان کو چانس دیا. جس وقت امام حسن علیہ السلام ان کے ہاتھ میں حکومت تھما دی ہے، اس وقت وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمایا ہوا وقت، دیا ہوا ٹائم مکمل ہو چکا تھا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرمائیں الخلافۃ بعدی 30 سنہ ثم تکون ملکا. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرمائیں کہ خلافت راشدہ، میرے منہج پر خلافت، میرے خلیفہ میرے بعد جو ہوں گے وہ 30 سال تک ہوں گے، 30 سال کے بعد جو ہوں گی وہ بادشاہت ہوں گی. اب یہاں پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 30 سال بتا دیے. اس طرح سے حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ، حضرت عمر کا زمانہ، حضرت عثمان کا زمانہ، حضرت مولا علی علیہ السلام کا زمانہ،
اور امام حسن علیہ السلام کا زمانہ، جب ان امام حسن علیہ السلام صرف 6 مہینے حکومت پر رہے۔ اب ان پانچوں کا جب ہم زمانہ ایک جگہ کر دیتے ہیں تو یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ 30 سال مکمل ہو گئے۔ ربیع الاول کے مہینے میں آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اس دنیا سے پردہ فرمانا ہوا، وصال ہوا، اور ربیع الاول کے مہینے میں ہی امام حسن علیہ السلام امیر معاویہ کو حکومت ہمائے، یعنی برابر 30 سال کی تکمیل پر امام حسن علیہ السلام حکومت دیے۔ سو امیر معاویہ بن ابی سفیان کیا کہتے ہیں، پہلے بادشاہ بنے خلافت راشدہ کے بعد، بادشاہی نظام کے بانی، اسلام کے اندر بادشاہی نظام کے بانی پہلے بادشاہ ہوئے۔ اب یہ بادشاہت کیسی ہوگی، کیا ہوگی، اس کے اوپر تاریخ ہے کہ انہوں نے کیسی بادشاہت کی، کیسی اپنے اقربا پروری کی، یا انصاف کیا یا ظلم کیا، جی انہوں نے نظام حق عدل قائم کیا، انہوں نے مساوات کا نظام کیا یا پھر تفرقہ کیا، جی صحیح حکومت کیے یا غلط حکومت کیے، اچھائی کو بڑھائے یا برائی کو بڑھائے، قرآن و سنت کو نافذ کیا یا نفس امارہ کو انہوں نے نافذ کیا، جی وہ کس طرح سے انہوں نے حکومت کیا ہے، وہ آپ کے سامنے تاریخ بھری پڑی ہوئی ہے، کتابوں سے اٹھا کر پڑھ لیں، کس کس کو انہوں نے حکمران بنا، کس بنیادوں پر انعام دیے جاتے تھے، کس کو سپہ سالار بنایا جاتا تھا، افراد کو کیسا اندازوں پر قتل کیا جاتا تھا، قتل کرنے میں بالکل یعنی کوئی پرواہ نہیں کی جاتی تھی، کسی کی حرمتوں کا خیال نہیں رکھا جاتا تھا۔ یہ ساری تاریخ آپ پڑھ سکتے ہیں، اس کے ہم تفصیلات میں نہیں جاتے، صرف حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان جو ان تمام باتوں کو واضح کر دیتا ہے، اس کو ہم پڑھتے ہوئے آگے بڑھ جاتے ہیں، جس کو امام بیہقی نے سنن الکبریٰ میں روایت کیا ہے، دیگر ائمہ نے بھی اس حدیث کو روایت کیا ہے، حضرت ابو عبیدہ بن الجراح رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ اور دیگر صحابہ اس کے راوی ہیں، کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان اللہ بدأ هذا الامر نبوۃ ورحمۃ، کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس معاملے کو شروع کیا نبوت اور رحمت کے ساتھ۔ کس معاملے کو شروع ہو رہا، یہ اسلامک اسٹیٹ، یہ اس مسلمانوں کا ملک، یہ مدینہ منورہ کی جو حکومت جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قائم کیا، جو ملک قائم کیا تھا، اسلامی نظم والی مسلم حکومت۔ تو فرماتے ان اللہ بدأ هذا الامر نبوۃ ورحمۃ، بے شک اللہ تبارک و تعالی اس کو شروع کیا ہے نبوت اور رحمت کے ساتھ، وَكَائِنًا خِلَافَةً وَرَحْمَةً، اور یہ نبوت و رحمت کے بعد خلافت اور رحمت میں شفٹ ہو جائے گی، جیسے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرما لیں گے تو پھر اس کے بعد خلافت راشدہ آئیں گے، خلفاء آئیں گے، اور خلافت بھی رحمت ہوگی۔ دیکھیں نبوتاً ورحمتاً وَكَائِنًا خِلَافَةً وَرَحْمَةً، پھر وہ خلافت ہوں گی اور وہ خلافت بھی رحمت ہوگی۔ پھر اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں وَكَائِنًا مُلْكًا عَضُوضًا، اور اس کے بعد خلافت و رحمت کے بعد پھر یہ بادشاہت اور ظلم میں بدل جائے گی، ملکن عضوضًا۔ اب یہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے الفاظ ہے کہ خلافت و رحمت کے بعد جو آنے والا ہے وہ ظلم والی بادشاہت ہے۔ اب بادشاہت 30 سال کی تکمیل پر، اگر امیر معاویہ بن ابی سفیان کو 30 سال کے اندر حکومت مل جاتی، 30 سال کمپلیٹ نہیں ہوتے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پردہ فرمانے کے، اگر 30 سال کمپلیٹ نہیں ہوتے تو یہ ان کے اوپر نافذ نہیں ہوتی تھی، یہ بات ان پر لاگو نہیں ہوتی تھی یہ بات، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو فرمائے 30 سال، حضرت امام حسن علیہ السلام 6 ماہ مکمل کیے، 30 سال مکمل ہوئے، اس کے بعد ان کے ہاتھ میں حکومت آئی اور بادشاہت، اور چنانچہ روایات میں بھی آتا کہ جب وہ یعنی خوشی سے یہ بات کہہ رہے ہیں کہ لو میں خلیفہ بن گیا، تو کسی صحابی نے ان سے کہا کہ خلافہ نہیں، خلافت کا وقت تو ختم ہوگا، یہ تو بادشاہت کا زمانہ ہے، تو انہوں نے کہا بادشاہت ہی صحیح، حکومت تو ہاتھ آ گئی، تو وہ خود بھی اقرار کرتے تھے کہ یہ بادشاہت ہے۔ اب بعض آج کل کے زمانے کے نئے نئے مولانا لوگ نکلے ہیں جو کہتے ہیں کہ وہ اس سرزمین کے سب سے اچھے بادشاہ تھے، سب سے منصف بادشاہ تھے، بھئی ہم آپ کی مانیں یا رسول اللہ کی مانیں، ویسے تاریخ پڑھنے سے تو سب واضح ہو جاتا ہے، لیکن آج کل لوگ بغیر تاریخ پڑھے کے فیصلے کرنا چاہتے ہیں کہ نہیں نہیں ان کو حضور کا زمانہ مل گیا تھا لہٰذا وہ عدل والے تھے، وہ انصاف والے تھے، وہ آسمان کے ستارے تھے، وہ کیا کہتے ہیں ہدایت کے مینار تھے، وہ اہل بیت سے محبت کرتے تھے، بغیر کوئی کتاب پڑھے کے، اٹھائے کتابیں پڑھیں، ان کی تاریخ دیکھیں کس طرح کی حکومت کیے، ان کی حکومت آنے سے پہلے کیا کریے، اسلام لانے سے پہلے کیا کیے، حکومت آنے سے پہلے کیا کیے، حکومت آنے کے بعد کیا کیے، اس میں کہیں ایک جگہ بھی کوئی اچھا پہلو ہو تو بتا دیں،
ساری کی ساری تاریخ اور ہسٹری سیاہی سے بھری ہوئی ہے، کیا کہتے ہیں، سیاہ واقعات سے بھری ہوئی، سب کالک بھری ہوئی ہے، لیکن تاریخ پڑھتے نہیں ہیں. اگر تاریخ نہیں پڑھنا چاہتے اور یہ کہتے ہیں صاف الفاظ میں کہ ہم کیا کہتے ہیں احادیث کے مقابل میں اور یعنی صحابہ کے مسئلے میں ہم آ کر تاریخ نہیں پڑھنا چاہتے، پھر تاریخ نہیں پڑھنا چاہتے ہیں، جہالت کے اندھیرے میں رہنا چاہتے ہیں، تو مت پڑھو تاریخ. رسول اللہ کے فرمان کو تو پڑھو. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کلیئر الفاظ میں واضح الفاظ میں فرما رہے ہیں، جہاں پر خلافت راشدہ ختم ہوگی وہاں سے بادشاہت قائم ہوگی، اور کون سی بادشاہت قائم ہوگی یہ بھی حضور نے فرما دیا. ہم یہ نہیں کہتے کہ سارے کے سارے بنی امیہ خراب تھے، پورا کا پورا خاندان خراب تھا، ہم نہیں کہتے اس طرح سے. بنو امیہ میں حضرت عمر بن عبدالعزیز بھی گزرے ہیں، بنو امیہ میں حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہما گزرے ہیں، یہ اچھے لوگ بھی تھے. لیکن کیا خلافت راشدہ ختم ہونے کے بعد جو بادشاہت آئے گی، کیا وہ بادشاہت انصاف پسند ہوگی؟ کیا وہ درست ہوگی؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس میں کلیئر الفاظ میں فرما چکے ہیں کہ نہیں، وہ انصاف پسند نہیں، بلکہ ملکاً عضوضاً وہ ایک ظالمانہ نظام ہوگا. پھر اس کے بعد جب یہ نظام حکومت قائم ہو گیا، پھر اس کے بعد عام ہو گیا ظلم کرنا، مولا علی علیہ السلام کو ممبروں پر گالیاں دیے جانا اور اہل بیت کے حقوق کا ختم کیا جانا، انصاریوں پر، انصار صحابہ جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خواص تھے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بتا دیا تھا کہ آنے والے وقت میں تم پر بڑی مشکل ہوگی، تم پر لوگ بڑے ظلم کریں گے، اور وہ بالکل ہوا. وہ انصار، جتنے انصار صحابہ تھے ان کے تنخواہیں، ان کے وظیفے بند کر دیے گئے، جی ایک طرفہ نظام شروع ہو گیا. اور مولا علی علیہ السلام کو برا بھلا کہنا تو ایک عام بات ہو گئی تھی، ایک عام بات، جیسے کہ ایک روایت میں آپ کو سنا دیتا ہوں جس کو ابن ماجہ نے روایت کیا ہے، اختلاف الفاظ کے ساتھ امام مسلم نے روایت کیا ہے، دیگر ائمہ، بہت ساری کتب میں یہ حدیث شریف موجود ہے کہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ روایت فرماتے ہیں کہ قدیمہ معاویہ تو فی بعض حجاتی ہی، معاویہ بن ابی سفیان بعض حج میں، وہ کیونکہ دمشق میں رہتے تھے نا، سیریا میں رہتے تھے، وہ سیریا سے سفر کر کے حج کے لیے مکہ مکرمہ آئے، فدخل علیہ سعد، تو ان سے ملاقات کے لیے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے، فذکروا علیا، مولا علی کا وہاں پر تذکرہ ہوا. جب محفل جمی، حضرت سعد بن ابی وقاص ہے، معاویہ بن ابی سفیان ہے، یہ سارے لوگ جمع ہوئے، مولا علی کا ذکر نکلا، فنال منہ، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں تو معاویہ بن ابی سفیان نے مولا علی کو گالی دیا، جی گالی دیا، فغضب سعد، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت زیادہ غصے میں آ گئے. وقال، اور انہوں نے کہا، تقول هذا لرجل سمعت رسول الله صلى الله عليه وآلہ وسلم يقول من كنت مولاه فعلي مولاه، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ معاویہ، تم ایسے شخص کو برا بھلا کہتے ہو، ایسے شخص کے بارے میں زبان درازی کرتے ہو، گالی گلوچ کرتے ہو، جس کے بارے میں حضور فرماتے ہیں کہ میں جس کا آقا ہوں علی اس کا آقا ہے، جس کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے ہیں کہ جیسا موسیٰ کے لیے ہارون تھے اسی مقام پر آپ میرے لیے ہے علی، جس کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جنگ خیبر کے دن کہ میں کل اس آدمی کے ہاتھ میں اپنا رایہ اور جھنڈا دوں گا جو اللہ رسول سے محبت کرتا ہے، اللہ رسول اس سے محبت کرتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مولا علی کے بارے میں اتنے فضائل بیان کیے اور تم اس کو برا بھلا کہتے ہو. بہرحال اس طرح سے عام بات ہو گئی کہ اہل بیت کے خلاف خوب ماحول بنا دیا گیا، جی، اور عام بات ہو گئی تھی. مولا علی علیہ السلام، جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، من سب علی فقد سبنی، جس نے علی کو گالی دی اس نے مجھے گالی دی، جی. مولا علی علیہ السلام کو اس حدیث کے تناظر میں اگر دیکھا جائے تو مولا علی علیہ السلام کو گالی دینا کفر ہوتا ہے، لیکن اس زمانے میں کیونکہ دشمنان اہل بیت کا ایک نظم آ چکا تھا، سو سارے زمین کے مشرق اور مغرب میں عام خاص مولا علی علیہ السلام اور اہل بیت کرام کو گالی دینا ایک عام بات ہو گئی تھی. اور امام حسن علیہ السلام اور امام حسین علیہ السلام یہ سب کچھ سہتے رہے، یہاں تک کہ سن 50 ہجری آ گیا. سن 50 ہجری میں کیا ہوا، انشاءاللہ تعالی ہم اگلے ایپیسوڈ میں اس کی تفصیلات بیان کریں گے. اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ مولا ہم کو عقل عطا فرما، ایسے آنکھ عطا فرما مولا جسے ہم دیکھ سکیں، ایسے کان عطا فرما جس سے ہم سن سکیں، ایسے دل و دماغ عطا فرما جس سے ہم سمجھ سکیں. مولا ہم کو اس دنیا میں اندھے گنگے سمن بکمن عمیون مت بنا، مولا ہم کو کھلے آنکھ والے، کھلے کان والے اور کھلے دل و دماغ والے بنا، تاکہ ہم طریق مستقیم کو دیکھ سکیں، ہدایت کو دیکھ سکیں اور اس پر چلنے کی سعادت حاصل کریں. وما علینا الا البلاغ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.